جو لوگ اپنے دین میں اضافہ کرتے ہیں میرا رب ان کے رزق میں اضافہ کر دیتا ہے۔ یہ بیزانتین بادشاہ کے دوت ہیں، میں آپ کے بادشاہ عمر سے ملنا چاہتا ہوں، کیا آپ مجھے وہاں لے جا سکتے ہیں؟ یقین نہیں ہوتا، ایک ایسا بادشاہ جس نے بڑی بڑی سیناؤں کو ہرا دیا اور جس سے بڑے بڑے راجہ بھی تھر تھر کانپتے ہیں، وہ خود ایسی زندگی بسر کرتا ہے۔ اے لوگو، تم گواہ ہو، آج میں نے بلال کو آزاد کرا لیا ہے۔ یہ میرا بھائی ہی نہیں، میرا دوست بھی ہے، اور سوائے موت کے ہم دونوں کو کوئی الگ نہیں کر سکتا۔ ہاں، یہ تو کچھ سننا ہی نہیں چاہتا۔ ہم نے اسے عورت، دولت، شہرت، یہاں تک کہ بادشاہت بھی پیشکش کر ڈالی ہے،